رئیس خدا سلطان مائے دین درویشیا کی سنت پاس بانے مسلم کے رضا خطیب لا ثانی حافظ محمد مشتاق احمد شہزادی یہ آج کا پروگرام معاف ذکر حسین برائے سال سلام حافظ مشتاق احمد شہزادی تسیت پروگرام یہ ہستی حافظ مشتاق احمد شہزادی صاحب میری استاد محترم جنہوں نے کروڑا لوگوں کے دلوں میں راج کیتا حافظ مشتاق احمد شہزادی صاحب ایک سچے عاشق رسول صاحب اور میں کیوں کہ آپ کے قریب نہیں لیا اور جڑی علماء سب قریب رہے ہیں سارے پاکستان کے بڑے بڑے خطیب جنہیں بابا جی کے گوڑے اٹھا دے سا سمیت بندہ ہے نکیل دے آج کون رومن خطیب پاکستان نے کیا کرنا تو بات اس نے انہیں بڑی بات کی تھی کہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا تو نے خریدے گا مجھے انمول کر دیا جنازے کا لگے حضرت علامہ مولانا محمد عمران آصف صاحب میں جو کٹے بیٹھے صاحب کہہ لگے کہ بابا جی حافظ مشتاق ہے بس سلطانی دس سال تک میں انہوں نے مار رہا اور کہتے ہیں جب تو حافظ صاحب کھانا کھانے سن تو میں یہ بھی لکھ لیتا سا کہ آپ نے کتنے لقمے میں کھاتے تھے آج ہر پاس جنہوں نے بھی وفا کی حضرت دین نال اور جنہوں لوگوں نے میرے بابا جی حضور نال پیار کیتا ہے ہمیشہ واسطے آواز دنیا تو چلی گئی چلے اسی بھی جانا ہے پر میرے بابا جی حضور زیادہ بات کے پریاس سب درے دے بطول دے گلاب سب جدو آپ حضور دی گل کرتے سر تے کیڑا ویکھدا سی نا جی کوئی حضور دا دیوانہ آتا سی کہ واقعی کو عاشق پیدا کر دیا جناب امام حافظ کی جماعت ریشہ صاحب آپ کا ذکر بابا جی نے کیتا سلطان لاہور فیورا ذکر آپ نے کیتا میں کہنا حضرت امام پاک کا ذکر کیتا دارا پاک کا ذکر کیتا امام حسن کا ذکر کیتا امام حسین کا ذکر کیتا امام زین العابدین کا ذکر کیتا انہاں پاکاں دا سجدا رب نے آپ کی قبر کو رب تو بھی فرمانا ہے تارا جات بھی مراد فرما دے جدو آپ کا طریقہ کار یہ سی کہ آپ نے شیر بنا کہ جی میں بابا جی خادم حسین رضوی صاحب پڑھتے سننا یہ بھی اور شیر بابا جی وہ ترنم تو بغیر پڑھتا سن میرا بابا ترنم تو پڑھتا سی انہیں جانا
سب کچھ بچ گیا میرے لیے مارو سر Thank you.